بسم اللہ الرحمن الرحیم نصلي على رسوله الكریم حضرت عمیر بن سعد انصاری رضی اللہ تعالی عنہ لکم المسلمین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا قول کاش میرے پاس عمیر بن سعد جیسے کچھ اور ساتھی ہوتے جن سے میں مسلمانوں کے کاموں میں مدد لیتا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا آپ کو ہیمس کا گورنر مقرر کرنا ہیمس کے باشندے اپنے گورنروں کو پریشان اور ان کے خلاف شکایت کرنے میں مشہور تھے جب بھی ان کے یہاں کوئی گورنر آتا اس کے اندر ضرور کوئی نہ کوئی عیب ڈھونڈ نکالتے اس کی شکایت دربار خلافت میں پہنچاتے اور خلیفہ سے مطالبہ کرتے کہ اسے فوری طور پر تبدیل کر دیا جائے اور اس کی جگہ پر اس سے بہتر حاکم مقرر کیا جائے یہ دیکھ کر امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے طے کر لیا تھا کہ ان کے اوپر کسی ایسے شخص کو گورنر بناؤں گا جس کی سیرت اور کردار پر انہیں کسی طرح سے اعتراض اور نکتہ چینی کا موقع نہ مل سکے انہوں نے ایک ایک کر کے اپنے تمام قابل اعتماد افسروں پر نظر ڈالی آخرکار انہوں نے حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کا انتخاب کیا ان کی نظر میں اس عہدے کے لیے حضرت عمیر بن سعاد رضی اللہ تعالی عنہ سے زیادہ مناسب کوئی دوسرا شخص نہیں تھا اس کے باوجود کہ انہوں نے شام کے علاقے الجزیرہ میں مسلمانوں کی ایک جماعت کی قیادت کرتے ہوئے بہت سے شہروں اور قلعوں کو فتح کیا تھا اور تمام علاقوں میں مساجد مساجد بناتے ہوئے بڑی تیزی سے آگے بڑھتے جا رہے تھے بہت سے قبائل کے لوگ مسلمان ہو گئے تھے اچانک امیر المؤمنین نے حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو شام کے علاقے سے واپس بلا کر ہمس کی گورنری کا عہدہ ان کے سپرد کیا اور انہیں وہاں جانے کا حکم دیا حضر عمیر بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے نزدیک جہاد فی سبیل اللہ کے مقابلے میں کوئی چیز قابل ترجیح نہ تھی مگر انہوں نے امیر المؤمنین کے حکم کو خوشی سے قبول کر لیا جب وہ حمص پہنچے تو سب سے پہلے لوگوں کو مسجد میں نماز کے لیے جمع کیا نماز ختم ہوئی تو تقریر کے لیے کھڑے ہوئے اور اللہ تعالی کی حمد و ثنا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد فرمایاسلام حسن المنی الباب الوسیق فحسن الإسلام العدل وبابه الحق فإذا دك الحسن وحتم الباب استبيح حما هذا الدين وإن الإسلام ما يزال منيعا ما اشتد السلطان وليس الشدة السلطان ضربا بالصوت ولا قتلا بالسيف ولكن قضاء بالعدل وأخذا بالحق لغو اسلام إك محفوظ قلع اور مضبوط دروازے کی اسلام کا عدل و انصاف اور اس کا حق اور صداقت اگر قلعہ ٹوٹ جائے اور دروازہ اکھڑ جائے تو اس دین کے حفاظت نہیں ہو سکے گی حکومت لوگوں کو کوڑے کوڑے سے پیٹنے اور تلوار سے قتل کرنے سے مضبوط نہیں ہوتی بلکہ اس کی مضبوطی حق کو اختیار کرنے اور عدل و انصاف کے مطابق فیصلہ کرنے میں ہے اس کے بعد وہ اس منصوبے پر عمل کرنے یعنی حق کو اختیار کرنے اور عدل و انصاف کے مطابق فیصلہ کرنے میں مصروف ہو گئے جس کا اعلان انہوں نے اپنی اس مختصر سی تقریر میں کیا تھا ایک غلط فہمی اور اس کا ازالہ عمیر بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے حمص میں مکمل ایک سال گزارا مگر اس مدت میں نہ تو انہوں نے امیر المؤمنین کو کوئی خط لکھا نہ مسلمانوں کے بیت المال کے لیے خراج و خراج وغیرہ کی کوئی رقم بھیجی تو امیر المؤمنین کے دل میں ان کے بارے میں شک ہونے لگا کیونکہ وہ اپنے گورنروں کے متعلق کسی عہدے کے فتنے سے ہمیشہ چوکن اور ہوشیار رہتے تھے ان کے نزدیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کوئی معصوم نہیں تھا انہوں نے اپنے کاتب کو بلا کر کہا اکتب الاسعد اذا اللہ کتاب امیر رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھو کہ امیر المؤمنین کا خط پاتے ہی حمص کو چھوڑ دو سیدھے مدینہ منورہ آ جاؤ اور اپنے خلاج کی وہ پوری رقم لے کر آؤ جو تم نے اب تک جمع کی ہے خط پڑھ کر انہوں نے سامان سفر کی تھیلی اٹھائی کندھے پر پیالہ اور پانی کا برتن رکھا ہاتھ میں نیزہ تھاما اور حمس اور اس کی گورنری کو پیچھے چھوڑ کر پیدل ہی مدینہ پہنچے بھوک اور فاقی کی وجہ سے ان کا رنگ بدل گیا تھا جسم کمزور اور لاغر ہو گیا تھا سر اور داڑھی کے بال بڑھ گئے تھے اور سفر کی مشکلات کے اثار آپ کے چہرے اور جسم کے اوپر پورے طور پر ظاہر تھے حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں اس حال میں دیکھا تو حیرت زدہ رہ گئے اور ان سے پوچھا ماں کا یا عمیر عمیر یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے حضر عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا ماں بی من شيء يا یا المؤمنين المین صحيح انقی بحمد الله اہم معي الدنيا كلها عجرحا من قرنيها امیر المؤمنين مجھے کچھ نہیں ہوا ہے خدا کا شکر ہے میں بالکل ٹھیک ہوں میں اپنے ساتھ اپنی پوری دنیا اپنے دونوں کندھوں پر اٹھا لایا ہوں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا وما ماں من الدنيا تمہارے ساتھ دنیا میں سے کیا ہے انہوں نے سمجھا کہ بیت المال کے لیے خراج کی رقم لائے ہیں حضرت عمر بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا معي جرابي وقد وضعت فيه زادي ومعي قصعتي آكل فيها وأغسل عليها رأسي وثيابي ومعي قربة لوضوئي وشرابي ثم إن الدنيا كلها يا أمير المؤمنين تبع لمتاعي هذا وفضلة لا حاجة لي ولا لأحد غيري فيها مرسات سفر میرا پیالہ ہے جس میں کھاتا ہوں جس سے اپنا سر اور اپنے کپڑے دھوتا ہوں میرے ساتھ میرا مشکیزہ ہے جس میں وضو اور پینے کا پانی رکھتا ہوں ایک لمحے خاموشی کی بات پھر بولے امیر المؤمنین میرے اس سامان کے علاوہ باقی دنیا کی نہ میرے لیے ضرورت ہے اور نہ ہی میں اس کا محتاج ہوں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا وہل جی تم کیا تم پیدل ہی آئے ہو حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا نعم یا امیر المین جی ہاں اے امیر المین ادا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا بیت المال سے سواری کے لیے تمہیں گھوڑا نہیں ملا ادا عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا نہ انہوں نے دیا نہ میں نے ان سے اس کا مطالبہ کیا ہزا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا تم بیت المال کے لیے جو رقم لائے ہو وہ کہاں ہے ادو عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میں بیت المال کے لیے کچھ نہیں لایا ہوں ادھر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا وہ کیوں ادو عمیر بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے وجہ بتاتے ہوئے کہا میں جب ہمس پہنچا تو میں نے وہاں کے نیک لوگوں کو جمع کر کے خراج کی وصولی اور اس کی فراہمی کی ذمہ داری ان کو سونپ دی تھی وہ جو کچھ بھی وصول کر کے لاتے میں ان کے مشورے سے وہ پوری رقم مستحقین یعنی غریبوں اور فقیروں میں تقسیم کر دیا کرتا تھا یہ سن کر حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے کاتب سے فرمایا جدرین علا ترجمہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے ہمس کی گورنری کا معاہدہ دوبارہ تحریر کر دو یعنی دوبارہ ان کو حمص شہر کا گورنر بنا دیا جائے حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سر کو نفی میں ہلاتے ہوئے کہا نہیں امیر المؤمنین میں اب یہ ذمہ داری نہیں اٹھانا چاہتا نہ آپ کے لیے نہ آپ کے بعد کسی دوسرے کے لیے پھر وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے اجازت لے کر مدینہ منورہ کے قریب ایک بستی میں چلے گئے جہاں ان کے اہل و عیال رہتے تھے